बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग लाहौर, मेरे साथ और मुझे कहते हैं सोहा अफजल। उम्मीद है कि आज लाइव स्टूडियो से जब मैं शो कर रही हूँ तो मेरा मतलब है कि मैं मंडे ब्लूज से निकल के डायरेक्ट ट्यूसडे ट्रांसफर कर चुकी हूँ और मेरा स्विच हो चुका है। लेकिन आप अभी तक मंडे ब्लूज से निकले हैं या नहीं निकले, ये क्वेश्चन मार्क है। लेकिन कल की डिबेट की अगर बात की जाए तो आपको वो डिबेट जरूर जगा देगी कि आपको जागना पड़ेगा कि बहुत एक नैरेटिव जिस पर हम बड़े अरसे से काम कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, फाइनली वी कम टू द पॉइंट कि अब हम इनिशिएटिव ले सकते हैं, आगाज कर सकते हैं। सिंगल नेशनल करिकुलम, इसकी अगर बात की जाए तो बड़े अरसे से इसके बारे में बात की जा रही थी। लेकिन कल जब मुझे पता लगा कि पंजाब से बाकायदा तौर पर इसका आगाज हो गया है, बहुत सारी ट्वीट्स आई, वज़ीर आला पंजाब ने भी की और वज़ीर तालीम ने भी की और वज़ीर इत्तलात ने भी की। लेकिन इस बात के बाद दरअसल मैं अभी प्रोग्राम शुरू करने से पहले अपने पैनल से ये कह रही थी कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है, बेसिकली अभी वो मसला शुरू हुआ है। अगर तालीम के एतबार से बात की जाए, मैं अपने प्रोग्राम में सिर्फ तालीम की बात करती हूँ या तालीमी सेक्टर की बात करती हूँ, तो पाकिस्तान का तालीमी मैदान इतना आसान नहीं है, कॉम्प्लेक्स बहुत ज्यादा है और देखना ये पड़ेगा कि हमने इस कम्प्लेक्सिटी के साथ किस तरह से आगे बढ़ना है। अब अगर स्टेक होल्डर्स की बात की जाए, हुकूमत की बात की जाए, वालिदैन की बात की जाए, असातिज़ा की बात की जाए, इवन स्टूडेंट्स की बात की जाए, तो इस टॉपिक को लेने के बाद मेरी कोशिश होती है कि इन सब की बातें जो है वो आप तक, स्क्रीन के ऊपर जो लोग हैं उन तक पहुंचाया जाए कि तमाम लोग रिव्यू क्या रखते हैं। और रिव्यू में एक चीज जो बड़ी अया होकर हमारे सामने आती है वो ये कि पाकिस्तान में खासतौर पर हम लोकल देखते हैं तो हमारे पास 2-3 सिस्टम्स हैं। गवर्नमेंट सेक्टर को कहा जाता है कि वहां पर पढ़ाई उतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन यूनिवर्सिटी लेवल पे आप जाते हैं तो आपको प्राइवेट डिग्री की बजाय आपको गवर्नमेंट डिग्री चाहिए होती है। एक लोकल थॉट ये है। प्लस ये भी देखा जाता है कि प्राइवेट इंस्टीट्यूट जो है वहां पर आपके वालिदैन ज्यादा रिलाई करते हैं। AO लेवल्स भी एग्जिस्ट करता है, मैट्रिक भी एग्जिस्ट करता है। इन तमाम चीजों के बावजूद भी अगर लाहौर शहर की बात की जाए या सूबा पंजाब की बात की जाए तो 90% से ज्यादा लोग प्रेफर करते हैं इस चीज को कि हम प्राइवेट सेक्टर में पढ़ेंगे या अपने बच्चों को पढ़ाएंगे तो उनकी ट्रेनिंग कंपैरेटिवली ज्यादा अच्छी हो सकती है। स्कूल टू स्कूल, इलाका टू इलाका और हर चीज रीजन टू रीजन, इवन तो अगर शहरों की बात की जाए तो आपका करिकुलम सिंगल होना ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क था, जिस पर फाइनली इनिशिएटिव लिया गया है PTI गवर्नमेंट की जानिब से। तमाम स्टेक होल्डर्स, कंसर्न डिपार्टमेंट्स की बात करूंगी, किसी एक को मैं इस चीज का क्रेडिट बिल्कुल नहीं दूंगी कि अगर सिंगल करिकुलम पर हमने स्विच करना शुरू कर दिया है या कर रहे हैं, इसका एक पूरा इकोसिस्टम क्या होगा, उस इकोसिस्टम में आपका और मेरा करैक्टर क्या होगा, इस पर डिटेल में आज हम बात करेंगे। आपकी राय भी उतनी ही अहम है जितनी कि हमारे पैनल की। तो पैनल से आपका तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं, 12 मेरे शो में आ चुकी हैं, साजिद हफीज साहब कहते हैं ये एक्सपर्टीज इन दौरान काइंड ऑफ फील्ड, माहिर तालीम है, एजुकेशनिस्ट है और ट्रेनिंग के एतबार से हमेशा एक बात करते हैं कि बच्चे, मुझे ऐसा लगता है सोहा कि असातिज़ा की ट्रेनिंग की भी अशद जरूरत है। तो सिंगल करिकुलम पर अब आपकी ट्रेनिंग का काम जो है वो इनके सुपुर्द है, तो इनसे आज के इस हवाले से डिटेल में जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपके आने का बेहद शुक्रिया। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखती हैं आयशा इकबाल, इन्हें कहते हैं ये मेंबर हैं पंजाब करिकुलम कमेटी की। प्लस मैंने भी डिटेल में इस चीज को डिस्कस करने की कोशिश की है कि सिंगल नेशनल करिकुलम जो है उसके लिए जो ट्रेनिंग हो रही है उसकी ये मेंबर भी हैं। प्लस आपको कमेटी जो बनाई गई है उसका मेन पर्पस क्या है वो हम आयशा से जानने की कोशिश करेंगे। आयशा कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपके आने का बेहद शुक्रिया, हैप्पी टू सी यू। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं, आपका तारुफ कराती हूँ, सैयद वकास जाफरी ने कहते हैं ये भी एजुकेशनिस्ट हैं, माहिर तालीम हैं। तो इनसे जानेंगे कि अब हमने स्विच तो फाइनली कर लिया, अब आगे का टास्क जो है वो क्या होना चाहिए, प्रोसीजर और इकोसिस्टम क्या होना चाहिए, इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। सैयद वकास साहब, आप इस हवाले से क्या कमेंट करेंगे कि बहुत वैलिड बात है कि हमारा तालीमी निज़ाम या एक निसाब ना होने की वजह से जो तबकाती फर्क आ गया था हमने उसको कवर करने की कोशिश की है। बच्चे जो एक एलीट क्लास से बिलोंग करते हैं या मीडियोकर फैमिली से या लोअर क्लास से, बच्चा उतना ही ज़हीन है, लेकिन जो उसको पढ़ाया जा रहा था वो मुख्तलिफ चीजें थी। सब एक चीज की ट्रेनिंग ही आपको नहीं मिलेगी तो फिर आप उसमें एक्सपर्ट कैसे हो सकते हैं? अब हमारा चैलेंज क्या होगा, किस तरह से हम इसको कोप अप करेंगे कि सिंगल नेशनल करिकुलम, इस पर बहुत सारे लोगों को जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगे? अच्छा, इसमें सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि बहैसियत एक असूल के और एक कॉन्सेप्ट के तौर पर तो हम इसको वेलकम करते हैं और ज़रा ये इस नीड ऑफ द टाइम के भी तालीम के ज़रिए ही आप एक कौम बनाते हैं। पूरी दुनिया के अंदर कौमों की तामीर और तरक्की का सफ़र तालीम से शुरू होता है और ख़ासतौर पर अर्ली एजुकेशन से, इसलिए कि यानी माहिरीन इस पर मुत्तफ़िक है कि बच्चे की जो शख्सियत इब्तदाई 10 साल के अंदर बनती है वही आगे चलती है, जो उसकी ज़िंदगी में जो बुनियादी चीज़ उसके अंदर आ जाती हैं। अच्छा, अगली बात है कि जब भी हम ऐसी डिस्कशन के अंदर बैठते हैं तो हम मुख्तलिफ तबकात को एक दूसरे का हरीफ बना लेते हैं, मसलन गवर्नमेंट, वालिदैन,
اچھا اس طرح شعبہ جات. میرا خیال ہے کہ مثلا اگر میں ایک پاکستان کا سٹیزن ہوں تو میں ایک ٹیکس دیتا ہوں اور ٹیکس کے نتیجے میں پورا ایک نظام چل رہا ہے. اچھا اگر پرائیویٹ سکولز تعلیمی ادارے اپنا کام کر رہے ہیں تو وہ گورنمنٹ کا بوجھ بتا رہے ہیں. یعنی ہمیں یہ سمجھنا چاہیے. دیکھیں ایک لمحے کے لیے جب ان کو ہم بالکل ایک حریف قرار دیتے ہیں اور مجھے لگتا ہے بعض اوقات پریس کی بریفنگ سے اور کچھ ٹویٹ سے جو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے بالکل آپس میں نبرد آزما ہے. میرا خیال ہے نہیں. دیکھیے ہمیں اس وقت پاکستان جتنے بڑے چیلنج سے دو چار ہے, چاہے وہ لٹریسی کے چیلنج ہو اور چاہے وہ کوالٹی کے چیلنج ہو, جس کا تذکرہ دونوں یعنی فاضل پینلسٹ نے کیا ہے. ہمیں مل کر یہ کام کرنا چاہیے. ایک تو یہ کہ اس جیسے نا جرنی آف 1000 مائل سٹارٹ فرام اے سنگل اسٹیپ, یہ ایک طویل سفر ہے لیکن یہ پہلا قدم اس کا اٹھا لیا گیا. اچھا اب مسئلہ یہ کہ اس کی بہرحال یہ پرابلم ہے کہ پاکستان ایک فیڈرل یونٹ ہے کہ جس کے اندر 5-6 یونٹس موجود ہیں اور جس میں ہیل آف ڈفرینس. دیکھیے آپ بلوچستان اور انٹیریئر سندھ کو آپ دیکھ لیں اور آپ اسلام آباد اور کراچی اس کو دیکھ لیجئے, اس میں اب کچھ مسائل ہیں. اب یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان سب کو کیسے لے کر چلتے ہیں. مثال کے طور پر اس وقت لگ رہا ہے کہ پنجاب اور کسی حد تک KPK میں ایک ایگرنیس اور ایک پیشن ہے SNC کے حوالے سے. اچھا اس کے مقابلے کے اندر سندھ بالکل پیسو ہے, آپ جانتی ہیں وہاں چونکہ ایک دوسری پارٹی گورنمنٹ ہے. بلوچستان کا جو ہے کہ اسپیکٹرم بالکل ایک مختلف ہے وہاں کے وسائل کی وجہ سے اور وہاں کی ایک بہت بڑے رقبے کی بنیاد کے اوپر. اچھا خود آزاد کشمیر ہے, اس نے کہا کہ ہم اگلے سال 2022 سے شروع کریں گے. انہوں نے ابھی پچھلا کریکولم ہی وہ اس کو چلا رہے ہیں. تو میری رائے یہ ہے کہ اس پر مثال کے طور پر میں آپ کو عملی مسئلہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے بلکہ پنجاب کے اکثر تعلیمی اداروں میں جنوری فروری اور مارچ کے اندر تعلیمی سیشن شروع ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب وہ انتظار نہیں کر رہے گورنمنٹ کے, گورنمنٹ نے کب لے کر آنے, انہوں نے مارچ میں اپنے بچوں کو کتابیں لے دی ہیں. اب یہ ایک عملی مسئلہ ہے کہ انہوں نے کتابیں بچوں نے لے لی ہیں مارچ کے اندر, فروری کے اندر نئے تعلیمی سیشن کی. اب یہ کہتے ہیں کہ اس میں یہ جو اب اگست آ گیا ہے اب وہ کتابیں آپ علیحدہ کر دیں, اب SNC کی کتابیں اب لگائیں. اب SNC کے 2 ماڈل ہیں, ایک ماڈل ہے گورنمنٹ کا بالکل ایسے اچھا جو کتابیں ہیں, اچھا دوسرا ماڈل ہے کہ جو پرائیویٹ پبلشر کو NOC دے رہے ہیں. اب آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ آج کی تاریخ میں پری 1 to 5 56 کتابیں منظور ہیں, ان میں سے اکثر جو ہے اپنا میتھ اور سائنس کی ہیں. یعنی ابھی باقی سارے سبجیکٹ کی کتاب منظوری نہیں ہوئی, جو پروسیس ہے سنگل نیشنل یعنی PCTB کا. تو گویا دیکھیں یہ عملی مسائل ہیں. اور آپ کو پاکستان جیسے اس کے اندر دیکھیں کانسیپٹ بہت ٹھیک ہے, پرنسپل بالکل ٹھیک ہے, ہمیں ایک قوم تیار کرنی ہے مدرسے کے اندر بھی اور جو ہے کہ ایلیٹ سکول کے اندر بھی اور پبلک سکولز کے اندر, پرائیویٹ سکولز کے اندر بھی, لیکن ایک ول ٹیک ٹائم. تو میرا یہ خیال ہے کہ حکومت کو تعلیمی اداروں کے ساتھ بھی پبلشر کے ساتھ بھی ایک جسے کہتے ہیں ایک بینائن ایک مدرلی ایٹیٹیوڈ اپنانا چاہیے تاکہ اس میں صاحب دیکھیے آپ کا پوائنٹ اس اعتبار سے بہت ویلڈ ہے کہ آپ اگر یہ دیکھو کہ ہم بلیم گیم کس طرح سے کھیلتے ہیں. مطلب ہم نے ایک سنگل نیشنل کریکولم کو ہم نے انٹروڈیوس کرا دیا, وہاں تک ہم نے اپنا جو فرض پورا کرنا تھا وہ ہم نے کر دیا, لیکن اس کے آگے کی جو ٹریننگ ہے, جو امپلیمنٹیشن ہے, یہ ایک بہت بڑا ٹاسک ہے. پروگرام کے آغاز میں نے کہا, میں بھی بات کو دوبارہ سے کوٹ اس لیے کر رہی ہوں بیکاز ابھی تو وہ کام شروع ہوا ہے جس کے بارے میں ایک لمبے عرصے تک سوچا گیا تھا, لیکن ان 2 سالوں میں ہم نے کیا دیکھا ہے, ہم نے ٹویٹ کے ذریعے اپنا نظام تعلیم چلایا ہے. کوئی بچے کو ایگزامس ہونے ہیں, ایگزامس نہیں ہونے, ایک ٹویٹ آتی ہے کہ ایگزام ہو گئے, بچے خوش ہو گئے. اب بچے یہ نہیں پوچھتے انسٹرکشن یا نوٹیفیکیشن کیا آیا ہے, بچے صاحب یہ پوچھتے ہیں ٹویٹ کیا آئی ہے. مطلب مراد راز نے کیا ٹویٹ کی ہے, شفقت محمود صاحب نے کیا ٹویٹ کیا, اور پھر اتنی ساری جو میمز بنی ہے وہ الگ. مطلب ہم لوگ ہر چیز کو انجوائے کرتے ہیں بٹ فار دا سیک آف کہ ہم اس چیز کو دیکھیں کہ ہم بلیم گیم کتنا کھیلتے ہیں. اسٹیک ہولڈرز کی اگر بات کریں, اساتذہ کی اگر بات کی جائے, کنسرن ڈپارٹمنٹ کی, یا صرف حکومت پنجاب کی بات کر لیتے ہیں. اب ہم لوگ پہلے ان کو سنگل پلیٹ فارم پہ لے کر آئیں گے تو سنگل نیشنل کریکولم کو امپلیمنٹ کر سکیں گے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر صوبائی لیول پہ یا وفاقی لیول پہ بات کی جائے تو یہ لوگ سب ایک پلیٹ فارم پر ہیں؟ جی اس میں 2 باتیں ہیں. پہلے تو میں سیکنڈ کروں گا سعید وقاص جعفری صاحب نے جو بات کی ہے بالکل وہ اپنی جگہ ویلڈ ہیں, اور جس درد دل کے ساتھ جو بات کو کہنا چاہ رہے ہیں بالکل سمجھ میں آ رہی ہے, بات ان کی درست ہے. جہاں جہاں ہمارے تحفظات ہیں وہ جائز ہیں, وہ درست ہیں, ان کو ایڈریس کرنا چاہیے. اور جس طرح وہ اشارہ فرما رہے ہیں جعفری صاحب, اور آپ نے بھی اس کو سیکنڈ کیا, میں بھی اس کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ سٹیک ہولڈرز کا جہاں بھی اختلاف ہے, جہاں بھی ان کے ایشوز ہیں, ان کو بیٹھ کے ایڈریس کرنا چاہیے. اور بڑی ضروری بات جی سامنے آئی ہے کہ اگست کے اعتبار سے کہ نیا سیشن سٹارٹ ہوگا اور جن سکولز میں ہو چکا ہے, بالکل یہ وہاں موجود ہے, یہ پریکٹیکل اپروچ ہے. مطلب یہ بات موجود بات کی نا وقاص صاحب نے, میں اس کو بار بار اس لیے بھی کوٹ کر رہی ہوں کہ ہمیں دیکھنے والے جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ بات ہوا میں کرنا, اس کی ڈسکشن کرنا, اس کا اپروو ہو جانا, کوئی ٹویٹ آ جانا, سنگل نیشنل کریکولم پر بات کر کے ہم نے کہا جی کل تو مبارکبادوں کا ایک سلسلہ جاری تھا پورا نا, میں نے ٹویٹ پہ دیکھا تو ہر کوئی دوسرے کو مبارکباد دے رہا تھا کہ چلے پنجاب نے کام شروع کر دیا ہے. اگر ہم بات کریں پالیسی میکرز کی,
वकास साहब, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? आपका पॉइंट बड़ा टेक्निकल था कि पब्लिशर्स को भी हमें कीप इन माइंड रखना पड़ेगा। अगर हम इस एतबार से देखें तो जब हमने इस चीज़ पर बात की कि सिंगल नेशनल करिकुलम इम्प्लीमेंट कराना है, तो उससे पीछे एक लंबी तगो-दो है काफ़ी अरसे की। उस अरसे में ये भी देखना था कि आपने पब्लिशर्स को क्या इंडिकेट करना है, असातिज़ा को, गवर्नमेंट सेक्टर को, पब्लिक सेक्टर को, हर चीज़ को इंडिकेट करने के बाद हमने सबको इत्तेमाद में लेकर ही इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया है। कौन लोग लूप में नहीं रहे जो कि दुश्वारी का सामना जिन्हें हो सकता है, जिन्हें मुश्किल हो सकती है? इसमें देखिए कुछ ना प्रॉब्लम ये भी हुई कि शुरू से मसलन इब्तदाई तौर पर जब सिंगल नेशनल करिकुलम का कॉन्सेप्ट आया तो मुझे खुद फेडरल जो एजुकेशन डायरेक्टरेट है वहाँ के ज़िम्मेदार ने बराह से बताया कि हम एक किताब तैयार करना चाह रहे हैं कि विदाउट एनी, यानी जिसे कहते हैं ज़ेर ज़बर पेश के अलावा, यानी ये शुरू यहाँ से हुए थे। अच्छा। लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़े उन्हें पता लगा कि ये मुमकिन नहीं है आज की दुनिया में, इसलिए कि भी आप यानी एक किताब, यानी सिंगल नेशनल करिकुलम का मतलब कभी भी सिंगल बुक नहीं होता। ना अमेरिका में है ना बरतानिया के अंदर सिंगल बुक बहुत ही कम, रेयर कुछ मिसालें मौजूद हैं। तो असल में मेरे ख्याल है कि वक्त के साथ थोड़ी सी चीज़ें चेंज हुई। मैं अमली मसाइल की बात करता हूँ। देखिए मसलन पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने जो किताब के अप्रूवल का प्रोसेस बनाया है उसने 3 कमेटियां बनाई हैं। अब आप देखिए ना, इससे पता लगता है कि देखिए आपको सिर्फ ये काफ़ी नहीं है कि आपने सिर्फ एक चीज़ बना ली है। मैंने कहा हम अप्रिशिएट भी करते हैं और ये वक्त की ज़रूरत भी है। अब मसला देखिए, वो कहता है कि इंटरनल रिव्यू कमेटी, एक्सटर्नल रिव्यू कमेटी, मदरसा उलमा बोर्ड, यानी आपने प्राइवेट पब्लिशर ने अगर ये किताब मंजूर करानी है तो ये 3 जगह से गुजरेगी। अच्छा, इसमें कितना टाइम लगेगा? अच्छा, अब इसके मुताबिक आज KPK में आ जाए, वहाँ ये है ही नहीं। अच्छा, अब देखिए होना तो ही चाहिए कि अगर एक किसी सूबे से अगर एक किताब मंजूर हो रही है तो अगर सिंगल नेशनल करिकुलम है तो उसका मतलब है कि दूसरे में वो इसी बुनियाद पर मंजूरी, क्योंकि वो सिंगल नेशनल करिकुलम है, वो प्रोविंशियल करिकुलम नहीं है। देखिए मुझे लग रहा है कि ये वो प्रॉब्लम है जो पब्लिशर को फेस करने पड़ रहे हैं। मिसाल तौर पर अगर मैं पब्लिशर की नुमाइंदगी करूँ, उससे अगरचे मैं अगर एक पब्लिशर यहाँ से किताब मंजूरी ले रहा है, उसको एक नए सिरे से प्रोसेस करना पड़ा है KPK में, बलूचिस्तान के अंदर अलहदा, तो इसका मतलब है कि आप या तो आपको ये तय करना चाहिए था कि अगर हमने जब एक पैरामीटर बना दिए तो फिर इसका मतलब है कंटेंट SLOs जिसकी बात कर रहे हैं मेरे दोनों लोग, तो इस बुनियाद पर होनी चाहिए। तो ये देखिए हम जॉब करें या वो उसमें एक प्रमोशन होता है, उसमें एक जो है कि ग्रेस टाइम होता है। आई थिंक मेरा ख्याल ये होना चाहिए और इंशाल्लाह हो जाएगा। और हम इंशाल्लाह इस एतबार से हम गवर्नमेंट के साथ ही हैं, तालीम से जितने भी स्टेक होल्डर हैं। लेकिन ये देखें, अच्छा एक और प्रॉब्लम है, हम ये देखें कि इस अरसे के अंदर स्कूल ऑलमोस्ट 1.5 साल बंद रहे हैं। यानी मैंने एग्जैक्ट जो है कि काउंट किया है, इन जो है कि 18 महीनों के अंदर सिर्फ 3 महीने मजमूई तौर पर स्कूल खुले। जो लर्निंग लॉसेज हैं बच्चों के, जो कॉन्सेप्ट नहीं वो हो सके मैच्योर, एक मसला ये है। फिर कोविड की वजह से इस वक्त आप एक चौथे फेज से गुजर रहे हैं। तो मैं एक दरख्वास्त करूंगा हम अपने जो गवर्नमेंट के जिम्मेदारान से कि काइंडली इसको एक आयरन हैंड या स्टिक के तौर पे ना लेके, यानी इनको वालदैन की जो मुश्किलात है वो भी देखें। और दर हमेशा ये होता है कि जब एक पाकिस्तान जैसे मुल्क में कि जहाँ दुनिया का 6ठा सबसे बड़ा मुल्क है, जहाँ आप 18वीं तरमीम के बाद इम्प्लीमेंटेशन जो है सूबों का डोमेन है, तो सूबे ये तय करेंगे कि भाई अमली तौर पर देखें। अब सिंध नहीं मानेगा तो आप क्या कर लेंगे? यानी आपको पता है ना कि सिंध जो है कि वो दूसरी पार्टी की गवर्नमेंट है, तो उनका नुक्ता नजर है, तो उनको भी एतमाद में लेकर। अच्छा, इसकी मिसाल ऐसे वकास साहब कि आप वीटो कर दें तो फिर अगला बंदा क्या कर सकता है? कुछ नहीं कर सकता। लेकिन हमें ये समझने की जरूरत है वकास साहब, इस पर आप क्या कमेंट करेंगे कि अब जरा स्टेप फॉरवर्ड करके अगली बात कर लेते हैं। आपने कहा कि 2 से ज्यादा बुक्स ऐसी नहीं जिसको मुकम्मल तौर पर अप्रूव कर दिया गया है। अब ये प्रोसीजर कितना टाइम टेकिंग हो सकता है इम्प्लीमेंट करने के लिए? बिकॉज पहला स्टेप तो हमने ले लिया जो कि मुश्किल होता है, लेकिन उस पर कंसिस्टेंसी उससे भी ज्यादा मुश्किल अमल है। कितना टाइम लगेगा हमें इन तमाम चीज़ों को फाइनलाइज करने में और फिर आगे? तो यानी जिस तरह आपके इल्म में है कि अब ये कुछ अर्सा मेरा ख्याल है ये हाइब्रिड लर्निंग जिसको हम कहते हैं ना, मिक्स एंड मैच, ये चलेगी। देखिए इस वक्त जो है कि जो पूरी दुनिया में जो है कि जो सेहत के माहिरीन है और हमारे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, खुद पाकिस्तान की NCOC है, मतलब इस वक्त हम चौथी लहर की बात आ रही है। कराची में बहुत शिद्दत है, बाकी जगहों पर भी, लाहौर में भी इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। तो अभी भी आपको पता है कि 50% लोग स्कूलों की इजाज़त है कि आप एक क्लास अगले दिन वो ब्रेक करें, उससे अगले दिन जाए, ताकि लोगों के वो सोशल डिस्टेंसिंग। तो मुझे लग ये रहा है कि हम ज़्यादा बेहतर पोजीशन में होंगे। देखिए एक तो ये 1.5 साल की छुट्टियाँ, फिर कोविड और उसके बाद सिंगल नेशनल करिकुलम। देखिए इन तीनों को हम इकट्ठा करें तो मेरा गुमान है कि बिल्कुल हमें इस अरसे को जो है कि इस तजर्बे को आगे बढ़ाना चाहिए। मैं इस पर इत्तफाक करता हूँ। और आई थिंक मेरा ख्याल है 2022 जो है 2022 जो मार्च में या अप्रैल में जो हमारा तालीमी सेशन होगा, तो उम्मीद है कि ये अप्रूवल के मराहिल जिस तरह हम कह रहे हैं, हमारी ख्वाहिश होगी कि यानी टेक्स्ट बुक बोर्ड जो है बाकी वो अपने उसको जो है कि मंजूरी के, अब देखिए ना प्रोसेस को फ्लेक्सिबल इसलिए करें। अब इस वक्त क्या सूरत हाल है, आपके इल्म में ये होगा
کہ پبلشر سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ خود جائیں اور ریویو کمیٹی سے، چاہے وہ مدرسہ بورڈ کی ہو اور چاہے وہ ایکسٹرا ریویو کمیٹی، اس سے خود ریٹس طے کریں. اب ہے کہ یہ ایک نئی قسم کی ایک آپ سے ڈیبیٹ شروع ہو جائے گی، واکنگ آن اے ٹائٹ روپ جو ہے کہ یعنی اگر آپ کے 6 سبجیکٹ ہیں اور 6 سبجیکٹ کے لیے جو کہ 6 کمیٹیوں کے پاس جا کر آپ نے جو کہ ان سے جو کہ ریٹ بارگین کرنے ہیں، پھر ان کی مدت کا تعین مثلا ایک مہینہ اس وقت لگ رہا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ہم انشاءاللہ اس 6 مہینے کے اندر والدین کو بھی، آپ نے جو بات کی نا والدین کی، دیکھیے ہماری تعلیمی دنیا میں یہ کہا جاتا ہے کہ پیرنٹنگ از مور امپورٹنٹ دین ٹیچنگ، کہ یہ ٹیچنگ زیادہ اہم ہے. اور یہ والدین دیکھیں اس عرصے نے ہمارے والدین کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ بھئی آپ اپنی ذمہ داریوں سے بالکل جو ہے نا، وہ جو ہم کنٹریکٹ پہ دے دیتے تھے نا ہر چیز، کہ یہ جو ہوتا اچھا والدین کہتے تھے کہ بس یہ اسکول سب کچھ کرے ہیں، پھر ٹیوشن کرے. ہاں تو میرا خیال ہے کہ کچھ تھوڑی سی والدین کی ٹریننگ بھی ہوئی ہے کہ جس میں وہ لے کر بیٹھے ہیں انہوں نے. پھر میرا خیال ہے ٹیکنالوجی نے ہمیں جو ہے کہ ہمارے گھروں میں ایک اچھے اثر یہ ہوا کہ ورنہ اس سے پہلے اب کم از کم یہ ضرور ہو گیا کہ سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ، کہ بھئی واٹس ایپ کے ذریعے سے، زوم کے ذریعے سے، گوگل میٹ کے ذریعے سے کچھ نہ کچھ جو ہے کہ جو اچھے تعلیمی ادارے خاص طور پرائیویٹ سیکٹر میں انہوں نے بچوں کے لرننگ کلاسز کو ختم تو نہیں کر سکتے لیکن منیمائز کرنے کی کوشش کی. تو آئی تھنک میرا خیال ہے وقاص صاحب اس بات پر ہم یہ بھی بات کر سکتے ہیں کہ دیکھیں آپ کیوں کہیں کہ 2021 تو آپ کو کم سے کم ٹیسٹ ٹرانسمیشن میں ہی رہنا پڑے گا، یہ دیکھنا پڑے گا، بیکاز یہ جو ویکیوم ہمارے پاس آیا ہے کووڈ کی صورت میں، یا پھر یہ سنگل کیریکولم نیشنل جو ہم لوگ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے بعد یہ جو 1 سال ہے نا ہمارے پاس، اس میں ہم ایکسپیریمنٹ کر سکتے ہیں. ایکسپیریمنٹ کے ساتھ ساتھ کہیں نہ کہیں نتیجے پہ پہنچنے سے پہلے یہ جو ہمارے پاس وقت ہے اس کو پروڈکٹیولی کیسے استعمال کرنا ہے، یہ ایک پری پلاننگ کا پارٹ ہونا چاہیے. میں پتہ نہیں کتنے لوگوں کو کتنی بار یہ بات کر چکی ہوں، آج پھر سے ایک بار مارننگ شو کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، اسکرین پر بیٹھنے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، انگلش از اے یونیورسل لینگویج، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اگر آپ یونیورسٹی لیول کی بات کریں، اپنی ڈگریز کی بات کریں، تو انگلش 1، انگلش 2، انگلش 3، انگلش 4 اتنا انگلش پڑھا رہے ہیں. اور میں نے جب بی ایس کیا تو میں نے پاکستانی میڈیا میں کام کرنا تھا، میں نے خبریں پڑھنی تھی، مجھے استحصال کا مطلب پتہ ہونا چاہیے، مجھے تذبذب کا معنی پتہ ہونا چاہیے. مطلب اردو زبان سے ہمارے بچے اتنے دور اس لیے ہیں بیکاز ہماری پیڈاگوجیز، تدریسی عمل ہمارا جو ہے وہ اس طرح کا ہے کہ ہم سکھا دیتے ہیں وہ چیز جو کہ انٹرنیشنل لیول پر یوز ہوتی ہے. بھائی نیشنل وائز پہ تو اس کو دیکھنا پڑے گا نا، یہ ایک اختلاف بھی پیدا ہو سکتا ہے. یہ بھی ایک پریڈکشن ہے وقاص صاحب کہ پرائیویٹ سیکٹر، گورنمنٹ سیکٹر، جب ہم سب کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آنا چاہ رہے ہیں تو یہ اس پوائنٹ آف ویو سے بھی آسان نہیں ہوگا کہ مخالفت آئے گی اور ایک بڑی تعداد میں مخالفت آ سکتی ہے. اس کو کس طرح سے کوپ اپ کیا جائے گا؟ لوگ ہر کوئی پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹر کا کلیش زیادہ ہو سکتا ہے اس معاملے میں. میرا خیال ہے کہ مخالفت جو ہم بار بار یہ بات کریں نا، نہ کانسیپٹ، نہ پرنسپل اور نہ اس آئیڈیا کی مخالفت ہے، صرف وہ امپلیمنٹیشن میں کچھ مختلف نقطہ نظر ہے. میں اس کو اس طرح کہہ رہا ہوں کہ ذرا کسی بھی چیز کو امپلیمنٹ کرنے میں کچھ وقت لگتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ یعنی ہو جائے گا آئی تھنک جو ہے نا کہ. اور یہ میں اس بات کو آگے بڑھاؤں گا، یہ جو لینگویج کی بات ہے، سچی بات تو یہ ہے کہ اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. اور پوری دنیا میں کوئی ایک مثال بھی ایسی نہیں ہے کہ کسی قوم نے کسی دوسرے کی زبان کو اختیار کر کے 100% لٹریسی حاصل کی ہو. ہم اس وقت جو ہے کہ اپنی عمر کے 70 سال میں پاکستان، لیکن ابھی بھی 60% سے لیس ہے ہمارا لٹریسی ریٹ. اسی لیے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ بھئی ہمیں پرائیڈ بھی ہونا چاہیے. اور یہ دیکھیں، بلکہ یہ میں نے ایک رپورٹ پڑھی جس میں کہا گیا کہ یہ جو ارلی ایجوکیشن یہ تو ہونی چاہیے مدر لینگویج میں، جہاں پنجابی ہے وہاں یہ جو کمیونیکیشن جو آپ کی ہے کہ آپ نے جو بھی پڑھانا ہے، اگر آپ اس جو ہے کہ آپ ماحول کی زبان کو استعمال کریں گے تو بہرحال یہ اردو اس کا پورشن بڑا اپریشیٹ کرنا چاہیے اس کے اندر، اس کے نتیجے میں، تاکہ یعنی ہمارے وہ جو مارجنلائز لوگ ہیں جو دیہاتوں میں یا جہاں کی بات ہم جن کو ٹریننگ کے ذریعے سے ہم امپاور کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں یہ بہتر ہوگا. اچھا، آپ مادری زبان کی بات کریں جو کہ بڑی زبردست سی بات ہے کہ پہلے انیشل سٹیجز پہ آپ کسی بھی ریجن سے بلانگ کرتے ہیں، بلوچستان ہے، سندھ ہے، سرائکی، کے پی کے، مطلب کچھ بھی لے لیں نا، ہمارے پاس تو ورسٹیلٹی اتنی زیادہ ہے. تو اگر آپ کسی بھی ریجن یا علاقے کو لیں تو آپ کی مادری زبان کوئی بھی ہے، اگلے آنے والے کچھ سالوں میں آپ کو اسی کو سیکھنا چاہیے. یہ وہ بات ہے جو کہ کرنی بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ ایک لینگویج ہے، اس کو سیکھنا ضروری ہے، اپنی زندگی کا حصہ بنانا قطعاً ضروری نہیں ہے. تھینک یو سو مچ تھری آف یو. بڑی پروڈکٹیو ڈسکشن رہی، مزید اس کو کیری آن ہم کر سکتے تھے، لیکن اگر ہمارے پاس اور ٹائم ہوتا تو 1 گھنٹے کے ہم پابند ہوتے ہیں. اور اس 1 گھنٹے میں جو میں نے کرکس نکالا ہے وہ یہ کہ سب سے بڑا جو قصوروار کمپنی ہے نا وہ آپ کے والدین کی ہے. میں نے بڑے سارے والدین کو احساس کمتری کا شکار ہو کر یہ کہتے ہوئے سنا کہ بچے سے اردو میں بات نہیں کرنی، انگلش سکھاؤ اس کو، ذرا سی اردو میں بات کرو. میرے گھر میں یقین کریں، میں نے اپنی آپیوں کو دیکھا ہے، وہ بچوں کو سکھا رہی ہوتی ہیں کہ جب کوئی آتا ہے وہ بڑا ہو یا چھوٹا ہو تو آپ اسے کہنا ہے آپ آئیں، آپ بیٹھیں، آپ کھائیں، آپ ایسے نہ کیجئے نا. مطلب یہ اردو کے آداب ہیں
جو کہ ہماری پرسنالٹی کا حصہ ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جو اپنی زبان پر قائم اور دائم رہتی ہیں. تو سنگل نیشنل کریکولم کو جو انٹروڈیوس کرایا گیا ہے، سب سے اہم فیکٹر اس میں یہ کہ اپنی زبان کو سیکھیں، کیونکہ ہم نے پاکستان میں رہنا ہے. پاکستان کو اللہ پاک سلامت رکھے، اور آپ کو بھی یہ تھاٹ کے ساتھ پاکستان کے لیے کچھ کرنے کی توفیق دے کہ اپنی زبان سے بہتر کوئی زبان نہیں. اسی تھاٹ کے ساتھ اپنی میزبان سوہا افضل کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور کائنڈلی کووڈ-19 کا چوتھا ویریئنٹ بہت خطرناک ہے، پریکاشنز پلیز کیجیے گا. اللہ حافظ.